मोहब्बत राहत जहाँ अस कलम कंज़े हयात किस्त नंबर 2। वलीमे का फंक्शन शुरू हो चुका था। तमाम मेहमान आ चुके थे। बस लड़की वालों का इंतज़ार था और हॉल के एंट्रेंस पर जमी अमान की नज़रें बेचैनी से हया की एक झलक देखने को राह तक रही थी। दूल्हा दुल्हन स्टेज पर आ चुके थे। आखिरकार अमान का इंतज़ार भी ख़त्म हुआ। दुल्हन के घर वाले हॉल में दाखिल हो रहे थे। लेकिन ये क्या, जिसका बेसब्री से इंतज़ार था वो कहाँ है? अमान का दिल बेचैनी से हया को ढूंढने लगा, लेकिन वो कहीं नज़र नहीं आ रही थी। ज़रार अहमद और राहीला सारा से मिलने लगे। हया कहाँ है बाबा? सारा ने मतलाशी नज़रों से पूछा। हया के नाम पर अमान के कान खड़े हो गए। परेशान ना हो, उसका छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था पार्लर जाते हुए। बस पाँव पर काफ़ी चोट आ गई है, इसलिए नहीं आई। डॉक्टर ने बेड रेस्ट का कहा है। वो तो ज़िद लगाए बैठी थी कि जाना है, डांट कर घर बिठाया है। ज़रार अहमद ने तफसील बताई। ओह कैसे? ये लड़की कब बड़ी होगी आखिर? सारा फिक्रमंदी से बोली। फ़िक्र ना करो, ठीक है वो, ज़रार अहमद ने तसल्ली दी। कैसे फ़िक्र ना करूं? इतनी तैयारी की थी इसने वलीमे के लिए। बेचारी बहुत अफसरदा होगी, सारा बोली। जो अल्लाह की मर्ज़ी होती है वही होता है। तुम टेंशन ना लो ना, सारा मेकअप ख़राब हो जाएगा। माशाल्लाह से इतनी प्यारी लग रही है मेरी बेटी। राहीला बेगम ने प्यार से तारीफ़ की तो सारा भी मुस्कुरा दी। इधर बेचारे अमान के तो सारे अरमानों पे पानी ही फिर चुका था। साथ ही हया की फ़िक्र भी होने लगी थी। हाँ अमान भाई, बोर तो नहीं हो रहे? शहजाद ने अमान की बेचैनी भांपते हुए शरारत से पूछा। नहीं, बस कुछ थकन सी महसूस हो रही है, सोच रहा हूँ घर चला जाऊँ, अमान ने कहा। थकन महसूस हो रही है? जिसका इंतज़ार था वो नहीं आया इसलिए? अच्छा ठीक है, मेरी गाड़ी ले जाए। शहजाद ने छेड़ते हुए गाड़ी की चाबी आगे बढ़ाई। अमान चाबी लेकर खामोशी से हॉल एग्जिट की जानिब चल दिया। अगर मामू जान ने हमें कुछ कहा ना, हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे। महरीन और फवाद ने हया को धमकी दी। डरो मत, कुछ नहीं होता, तुम लोगों को सदा के डरपोक रहना, हया ने यकीन दिलाया। अमान जो बस हॉल से निकलने ही वाला था, हया को देखकर वहीं रुक गया। हया को देखते ही इसकी बाँछें खिल उठी। वो जिसकी एक झलक देखने को अमान बेचैन था, अल्लाह ने इसकी बेताबी दूर कर दी थी। पाँव में चोट लगने की वजह से हया ठीक से चल नहीं पा रही थी। रॉयल ब्लू विद गोल्ड एम्ब्रॉयडर्ड पेप्लम में बगैर मेकअप कल की निस्बत ज़्यादा हसीन लग रही थी। हॉल में दाखिल होते ही महरीन और फवाद की नज़रें ज़रार अहमद पर क्या पड़ी। दोनों ऐसे गायब हुए जैसे गधे के सर से सींग। कहाँ जा रहे हो? रुको। हया बेचारी अपना सा मुँह लेकर रह गई। मजबूरन हया को खुद हिम्मत करनी पड़ी। आहिस्ता से चल के आती हया हॉल में एंटर होने को थी कि पाँव लड़खड़ाया और हया अपना तवाज़ुन बरकरार ना रख सकी। गिरने ही लगी थी कि सामने खड़े अमान ने आगे बढ़कर इसे थाम लिया। हया ने ऊपर देखा तो अमान से इसकी नज़रें बाज़ाब्ता मिली। अमान की गर्म सांसें हया के रुखसार दबा गई थी। इसकी धड़कनें तेज़ हुई। हया ने घबराकर खुद को संभाला। आप ठीक हैं? अमान ने फिक्रमंदी से पूछा। जी मैं ठीक हूँ, हया ने पीछे हटते हुए घबरा कर कहा। अमान ने भी नज़रें दूसरी जानिब करते हुए हया का हाथ छोड़ दिया। तुम यहाँ क्या कर रही हो हया? ज़रार अहमद ने हया को हॉल में पाकर गुस्से और हैरत से पूछा। वो मेरी बहन का वलीमा है, वही अटेंड करने आई हूँ, हया ने डरते हुए जवाब दिया। हालत देखिए अपनी, बिल्कुल ख्याल नहीं है तुम्हें अपना, ज़रार अहमद ने परेशानी से कहा। अच्छा छोड़े ना बाबा, बाहर गई हूँ तो सहारा देकर स्टेज पर ही ले जाए ना, प्रॉमिस जहाँ बिठाएंगे हिलूंगी भी नहीं, हया ने मस्का लगाया। कोई नहीं जीत सकता तुमसे हया, आखिर को लाडली बेटी थी, ज़रार अहमद ने सर झटक कर कहा और हया को सहारा देकर अंदर की तरफ चल दिए। अमान भी हया की बातें सुनकर हंसते हुए वापस अपनी टेबल पर जा बैठा। स्टेज पर पहुंचकर सारा से मिलने बाबा ने हया को ना हिलने की तलकीन करके स्टेज के सामने वाली टेबल पर बैठा दिया ताकि नज़र रख सके, जबकि राहीला वक्फे वक्फे से हया को गुस्से से घूरती रही। अरे अमान, अभी तक गए नहीं? शहजाद ने अमान को वापस हॉल में पाकर पूछा। हाँ, मैंने सोचा अब आ ही गया हूँ तो पूरा फंक्शन ही अटेंड कर लिया जाए, अमान ने मुस्कुराते हुए बहाना बनाया। वाकई ऐसा है या जिसका इंतज़ार था उसकी आमद ने रुकने पर मजबूर कर दिया? शहजाद ने छेड़ते हुए पुरतजस्सुस अंदाज में पूछा, जिस पर अमान की आंखों में चमक और होंठों पर दिलफरेब मुस्कुराहट जम गई और निगाहें हया पर मरकूज़ हो गई। अरे नहीं यार, ऐसा कुछ नहीं है, अमान ने इसके शैतानी दिमाग से बचने के लिए कहा। अमान हैरान था कि शहजाद पर इसकी मोहब्बत का राज कैसे अफशा हो गया है, और शहजाद भी अच्छी तरह जानता था वो कभी किसी लड़की को नज़र भरकर नहीं देखता था। फिर यहाँ क्या हुआ था? यकीनन ये मोहब्बत ही थी। सारा शादी के बाद पहली बार घर आई थी और हया से बातें करने में मशगूल थी। हारून भाई साथ क्यों नहीं आए? हया ने पूछा। उनका बेस्ट फ्रेंड है ना अमान, उसकी फ़्लाइट थी तो इसी को सी ऑफ करने गए हैं, सारा ने तफसील बताई।
اچھا، امان وہی ہے نا جس نے مجھے گرنے سے بچایا تھا اس دن؟ حیا نے کچھ سوچتے ہوئے پوچھا۔ کس دن بچایا تھا؟ سارا نے ناسمجھی میں پرتجسس انداز میں پوچھا۔ کسی نے نہیں، حیا نے بات ٹالنے میں ہی عافیت جانی۔ ہاں، ملاقاتیں ہو چکی ہیں، واہ! سارا نے اسے چھیڑا۔ آہستہ بولو محترمہ، ایسی کوئی بات نہیں ہے، حیا نے جھیمتے ہوئے کہا۔ بندہ تو ہینڈسم ہے ویسے، بات چلاؤں کیا؟ سارا نے دانت نکالے۔ ہوتا رہے ہینڈسم، شادی ہوئی نہیں اور رشتے والی خالہ بننا شروع، مہربانی کریں سارا بیگم، حیا نے ڈرامائی انداز میں کہا اور دونوں ہنسنے لگی۔ حیا کے دماغ میں ایک دم امان کا چہرہ آیا، بے اختیار ہی اس کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئی۔ دوسرے ہی پر سر جھٹک کر اس نے اس کا خیال دماغ سے نکالا۔ ملیشیا واپس پہنچ کر امان حسب معمول اپنے کام میں مصروف ہو گیا تھا، لیکن حیا کا چہرہ اس کے دل و دماغ میں مقید ہو گیا تھا۔ امان ہر وقت یہی سوچتا کہ کیسے حیا کی فیملی تک رسائی ہو۔ امان ایک شریف اور سلجھا ہوا لڑکا تھا۔ یہ پہلی بار تھی کہ کسی لڑکی کی طرف یہ یوں مائل ہوا تھا، ورنہ آفس اور خاندان کی لڑکیاں اس کی ایک نظر پانے کی منتظر رہتی تھیں، اور کیوں نہ رہتی۔ امان مکمل مردانہ وجاہت کا نمونہ تھا۔ امان کی شخصیت اور تربیت ایسی تھی کہ کوئی بھی اس کا دیوانہ ہو سکتا تھا۔ ان دنوں آفس میں کام زیادہ ہونے کی وجہ سے امان کی مصروفیت بڑھ گئی تھی۔ آج امان جب گھر لوٹا تو تھکا تھکا سا تھا۔ مہوش جو کہ امان کی مما تھی، امان کا تھکا چہرہ دیکھ کر بہت متفکر ہوئی۔ کن سوچوں میں بیٹھے ہیں موصوف؟ مہوش نے پوچھا۔ بس ذرا سا تھک گیا ہوں مما، سوچ رہا ہوں شاور لے لوں، امان نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ آفس سے لیٹ جو آتے ہو اتنا تھکنا تو ہے؟ مہوش نے کہا۔ جی مما، بس میں نہیں چاہتا ڈیڈ دیر تک آفس بیٹھ کر خود کو تھکائیں اور کام کی ٹینشن لیں، اس لیے یہی بہتر ہے کہ میں آفس کے معاملات خود دیکھوں۔ امان کے لہجے میں جہان بھر کی سنجیدگی تھی۔ اچھا تم فریش ہو جاؤ، میں کھانا لگاتی ہوں، ساتھ کھانا کھاتے ہیں پھر، مہوش امان سے کہتی کچن میں چلی گئی۔ امان بھی فریش ہونے اپنے کمرے میں چلا گیا۔ فواد جلدی گھر پہنچو، بابا کی طبیعت بہت خراب ہو رہی ہے، ابھی تک ایمبولینس بھی نہیں آئی، سارا سے بھی کانٹیکٹ نہیں ہو رہا، حیا نے گھبرائی ہوئی آواز میں فواد کو تفصیل بتائی۔ فکر نہ کرو، بس میں راستے میں ہوں، فواد نے تسلی دی۔ حیا مسلسل سارا اور ہارون کا نمبر ٹرائی کر رہی تھی۔ راحیلہ الگ پریشان بیٹھی تھی اور کچھ پڑھ کر زرار احمد پر پھونکے جا رہی تھی۔ دروازے پر بیل ہوئی تو حیا نے دوڑ کر دروازہ کھولا۔ اندر داخل ہوتا فواد ڈاکٹر کو لے کر زرار احمد کے کمرے میں چلا گیا۔ زرار احمد کا بی پی بہت ہائی تھا۔ ڈاکٹر نے فوراً دوا دی اور کچھ میڈیسن لکھ کر فواد کو دی اور ضروری ہدایات دے کر ڈاکٹر چلے گئے۔ کیا ہوا ہے بابا کو فواد؟ پہلے تو کبھی اتنی طبیعت خراب نہیں ہوئی ان کی، حیا کی آواز بھیگی ہوئی تھی۔ پریشان نہ ہو مامو جان، ٹھیک ہے، فواد نے تسلی دی۔ کچھ ہی دیر میں گھر مہمانوں سے بھر چکا تھا جو زرار احمد کی عیادت کو آئے تھے۔ سارا اور ہارون بھی رابطہ ہوتے ہی پہنچ چکے تھے اور زرار احمد کا مکمل چیک اپ کر کے متفکر تھے۔ بظاہر زرار احمد ٹھیک لگ رہے تھے۔ انہوں نے راحیلہ، ہارون، سارا اور حیا سے اکیلے میں بات کرنے کی خواہش ظاہر کی تو سب لوگوں نے ان چاروں کو کمرے میں چھوڑ کر باہر نکل گئے۔ بابا اب ٹھیک ہے نا؟ حیا نے بھرائی ہوئی آواز میں پوچھا۔ پریشان نہ ہو حیا، بس میری ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا، حالات جیسے بھی ہوں ان کا مقابلہ ڈٹ کر کرنا، زندگی ہمیشہ ایک جیسی نہیں رہتی میری بچی، میرا سر کبھی مت جھکنے دینا، وہ ذرا توقف سے بولے۔ مجھے پتہ ہے میری بیٹیاں بہت سمجھدار ہیں، مجھے کبھی نا امید نہیں کریں گی، اپنی ماں کا بہت خیال رکھنا، دیکھنا کوئی یہ نہ کہے زرار احمد کی اولاد کمزور ہے۔ زرار احمد سنجیدگی اور نم آنکھوں سے کہہ رہے تھے۔ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں بابا، اب تو آپ بالکل ٹھیک ہیں۔ حیا کی بھیگی آنکھوں نے زرار احمد کو سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ آپ کو کچھ ہو گیا تو ہمارا کیا ہوگا؟ حیا کی آنکھوں میں آنسوؤں کا سیلاب امڈ آیا تھا۔ زرار احمد کا دل بھیج گیا۔ ہارون، میری سارا کا بہت خیال رکھنا، سارا بہت سمجھدار ہے لیکن حیا ابھی نادان ہے، اس کی ہمیشہ اپنی چھوٹی بہن کی طرح حفاظت کرنا، باپ اور بھائی کا فرض نبھانا اور اپنی چچی کو بھی اپنی امی کی طرح عزت دینا جیسے ہمیشہ دیتے آئے ہو۔ زرار احمد کی آنکھوں سے بھی آنسو بند توڑ کر بہنے لگے۔ کمرے میں موجود سب کے آنسو بے قابو ہو کر چھلکنے لگے تھے۔ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں زرار، آپ دماغ پر زیادہ بوجھ نہ ڈالیں، آپ آرام کریں، راحیلہ سے رہا نہ گیا۔ آخر شوہر بیوی کے لیے شادی کے بعد واحد چھاؤں ہوتا ہے جو ہر دکھ سکھ میں ہر موڑ پر بیوی کی حفاظت کرتا ہے۔ مجھے بات مکمل کرنے دو راحیلہ، وقت بہت کم ہے۔ ہارون، مجھ سے وعدہ کرو بیٹا، خیال رکھو گے نا سب کا؟ زرار احمد نے فکر مندی سے پوچھا۔ آپ بے فکر ہو جائیں چچا جان، میں وعدہ کرتا ہوں۔ ہارون نے زرار احمد کا ہاتھ تھام کر وعدہ کیا۔ حیا کے لیے مناسب رشتہ دیکھ کر اس کا فرض پورا کرنا بھی تمہاری ذمہ داری ہے۔
ہارون نے نم آنکھوں سے اسباب میں سر ہلایا۔ اب میں آرام کرنا چاہتا ہوں، زرار احمد نے لیٹتے ہوئے کہا۔ حیا اور سارا کے آنسو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ زرار احمد کی باتوں نے سب کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ جائے نماز بچھائے حیا نماز کے بعد اللہ سے رو رو کر شدت سے اپنے بابا کے لیے دعائیں کر رہی تھی۔ نماز ادا کر کے حیا بھی لاؤنج میں آ گئی، جہاں فواد، ہارون، سارا اور مہرین پہلے سے موجود تھے۔ ہارون بھائی، ڈاکٹر تو کہہ کر گئے تھے بابا ٹھیک ہے، پھر کیوں بابا ایسی باتیں کر رہے تھے؟ ٹھیک ہو جائیں گے نا بابا؟ حیا پریشانی میں کس آج سے پوچھ رہی تھی صرف وہی جانتی تھی۔ انشاءاللہ، ہارون نے سارا کو دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ ہارون، سارا جلدی ادھر آؤ۔ راحیلہ کی گھبرائی ہوئی آواز پر سب زرار احمد کے کمرے میں بھاگے۔ ہارون، یہ سانس کیوں نہیں لے رہے؟ راحیلہ روتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ راحیلہ کی آواز سن کر کمرے میں داخل ہوتی حیا کے پیر وہیں جم گئے۔